तो मुझे बस में याद आया कि मेरी प्रेजेंटेशन है, मैंने पहले तैयार की थी लेकिन एक स्लाइड की थी, दो स्लाइड्स थी। सो देखते हैं क्या बनता है। और लिटरली मेरी सबसे बेस्ट प्रेजेंटेशन है, लिटरली यू वॉन्ट बिलीव इट। सब इतने ज़्यादा नर्वस थे और मैं तो आउच, और क्योंकि मैंने इंटरव्यूज़ वगैरह दिए हैं तो मुझे पता है किस तरह, और बचपन से मैं प्रेजेंटेशन देती हूँ तो मुझे पता है प्रेजेंटेशन किस तरीके से होती हैं। सॉरी अबाउट द लाइट ऑनेस्टली। एनीवेज मैं लाइब्रेरी में जा रही हूँ, लाइब्रेरी से बाहर जाके लंच कर रही हूँ वरना लिटरली मैं बेहोश हो जाऊँगी। मेरे पीछे लाइब्रेरी है, सॉरी मैं इसका टूर नहीं दे सकती, मैंने अभी कैफेटेरिया जाना है लंच करने, तो या ओके मैं कैफेटेरिया जा रही हूँ लंच करने। मैं लाइब्रेरी में हूँ लेकिन आई कैन नॉट फाइंड माई फ्रेंड, फ़ोन नंबर भी एक तो बंद आ रहा था, फिर मैं गया तो आई विल लिटरली जस्ट चेक इट आउट, तो फिर मैं बताती हूँ अपडेट देते हैं। एज फॉर द प्रेजेंटेशन इन क्लास इट वेंट तो ओके, आई वॉन्ट लाई सही है, लेकिन मेरी सबसे अच्छी थी, इवन मैम वॉज इंटरेस्ट। तो या इसके अलावा नथिंग मच, लिटरली मैंने एक मिल्क शेक पिया चाहिए चॉकलेट वाला और दूसरे कैंडी बार। बाकी मैं अपनी यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी का टूर दे देती हूँ लेकिन मैं थोड़ा सा थक गई हूँ, मैं रेस्ट करती हूँ क्योंकि अभी मेरी इसके बाद इकोनॉमिक्स की 2 क्लासेस हैं पूरी, दो गाज उस प्रेजेंटेशन की रिकॉर्डिंग करने देते क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, अच्छी हुई थी मेरी, लाइक होपफुली मुझे फुल नंबर तो मिल गए होंगे। सो या माई फर्स्ट इंटरव्यू फॉर अ सोसाइटी, व्हाट द हेल आर द सोसाइटी। मैंने सिर्फ सोसाइटीज़ को सुना है, जो वो सोसाइटी होती हैं डार्क सोसाइटी क्या उन्हें कहते हैं उनका मैंने सुना है, पर यहाँ पे तो स्टूडेंट सोसाइटी एंड सिंपल बुक्स क्लब मैनेजमेंट। सो या तो मैं क्लास में जा रही हूँ, गर्मी मार रही है मुझे। आज तो बेसिकली मेरी क्लास अभी भी ख़त्म हुई है, माइक्रो इकोनॉमिक्स की थी ना हमारी क्लास, अब वो अभी भी ख़त्म हुई है और हम जा रहे हैं कैंटीन थोड़ा सा लंच करने और रजिस्ट्रेशन देखने, क्योंकि अपेरेंटली यहाँ पे सोसाइटी स्लैश कम्युनिटी स्लैश कॉन्सर्ट्स होते हैं और हमने उनकी सारी की सारी डिटेल्स लेनी है, सो वी रियली हैव टू डू इट। मेरे साथ है मनाल, मनाल तुम आ जाओ। सही है तो या हम लोग जा रहे हैं, इस वक्त इंतहा से ज़्यादा गर्मी है और उधर जाते जाते हम लोग वैसे मेल्ट हो जाएंगे लिटरली। सो या लेट्स जस्ट गो। कोशिश किया ले लो, फिर तुम्हें बताऊँ वो जो हाथ में स्टैंड होता है फोन का। हाँ मेरे पास वो है। यार मैं उसको यूज़ करूँगी, सबको पता चल जाएगा मैं व्लॉग बना रही हूँ। तो अच्छी बात है, तो मैं जानती हूँ अच्छी बात।
بہت گرمی ہوگی. اوف اللہ میری بس ہو گئی ہے. ایز اے ہیومن بینگ ایز این انڈیویجول آف دا سوسائٹی لٹرلی کین یو بلیو اٹ یار کتنا مشکل ہے چلنا انسان کے. ان کو یہاں پہ چھوٹی سی وہ یوں خود بخود چلنے والی لفٹ پہ جو نہیں چاہیے یوں کر کے ہم آرام سے جائیں یار. وہ کلاسک ٹپیکل ہو اس پہ ہر بندہ اپنا اتنی انرجی سیو کرے. نسٹ میں لگی ہوئی ہے تم نے کہاں دیکھی ہے ہوگی نسٹ بہت لمبا ہے ٹرپل ہے نسٹ تو نسٹ ہے پھر ہم کہاں آ گئے کونسٹ کونسٹ. اور بتاؤ یار ہم لوگ کس چیز کے بارے میں انٹرویو پہلے چیک کرو تاکہ اس میں. ہاں میرا انٹرویو جو ہے وہ ہے فرسٹ فلور پہ سیکنڈ روم پہ. صحیح ہے فرسٹ فلور کہاں ہے یار؟ میں اوپر سے اوپر آئی تھی میں اونلی میں اوپر اوپر ہو کے آئی تھی ادھر تھا ہی نہیں مجھے ملا ہی نہیں میرا انٹرویو. دو بار دو ڈفرینٹ روم میں گئی دونوں میں نہیں تھا اور میں کسی اور کا پانی پی رہی ہوں. اللہ حد ہے حد ہے. نہیں نہیں میں لٹرلی جو سامنے میرے کیونکہ بالکل ساتھ ہی گلاس پڑا ہوتا ہے جب میں یہ بوٹل پڑی ہوتی ہے جب میں بیٹھی ہوتی ہوں تو میں ساتھ ہی پیتی جاتی ہوں. تھوڑا سا تمہارے پیچھے لائٹ ہے اسی لیے میرا وہ نہیں اچھی خاصی دکھ رہی ہوں. اچھا برش ہے کیا برش؟ ہم لوگ کل سے اپنی تیاری کل سے بلاگ میں مجھے بتا دینا اگر میں برش نہیں. صحیح ہے بس ان بلاک لے ہوں گے تاکہ ہماری فیس نظر نہیں. ہاں ورنہ ابھی میں نے کچھ نہیں لگایا ہوتا میرا فیس چل جاتا ہے کلوز. باقی میں اس کو موڑ کی طرح لائبریری کو دکھا دوں. پلیز ڈو ناٹ لیو یور ویلیوبلز. دیکھو اس نے بوٹل بوٹل چھوڑ دی پانی. یہ کون سا ٹینجیبل گڈ ہے یار؟ بندہ اپنا پانی بھول گیا یہاں سے اٹھا سکتا ہے ہم. یہ میرا منی اسٹینڈ ہے جس پہ میں اس وقت ریکارڈنگ کر رہی تھی پہلے. باقی یہاں پہ کیو آر سلیش بار کوڈز ہیں جو کہ جن سے لائک پڑھتے ہیں بکس وغیرہ. تو یا فزکس بایو کا بھی سینٹر ہے انبلیویبل. روم نمبر کیا لکھا ہوا تھا اس پہ؟ سیکنڈ. میں سیکنڈ سے ہو کے آئی تھی کوئی بھی نہیں تھا. یہ پرینکس تو نہیں ہو رہی مذاق ہو گیا. یہاں پہ سیکنڈ اس طرف آگے ہے. اچھا اوکے تو میں انٹرویو کے لیے ہوں. اپیرنٹلی اندر فل ہوا ہوا ہے تو آئی ہیو ٹو ویٹ آؤٹ سائڈ. باقی سین یہ ہے کہ لٹرلی اسکول کی پریزنٹیشن اچھی ہوگی یہ بات ہوگی اور میرے پاس کوئی ٹاپکس ریلی ڈسکس کرنے کو نہیں ہے. بٹ آئی ایکچولی میرے فرینڈ آئی مین دو ہفتوں کے بعد ایک دوست ملے ٹو بی آنیسٹ. آئی کین آلویز بی آنیسٹ آن دا انٹرنیٹ آنیسٹلی ایون دو یونیورسٹی لائف میں امریکہ ہے او آئی ہیو فرینڈس بٹ آئی ڈونٹ ریلی ہیو فرینڈس وچ از لائک ون آف دا فسٹ فرینڈس. سو یا دیٹ میکس سینس. اینی ویز میں انٹرویو کے لیے جا رہی ہوں ہوپ فلی ٹھیک ہوگا. کوئی امپورٹنٹ تو ہے نہیں لیکن بیمس کے لیے ہے تو دیٹ ول بی ہوپ فلی فن. باقی میں ڈریس پہن کے آئی ہوں. میں نے لٹرلی دیکھا تھا مارتھا واز روسٹنگ اے گرل. صحیح ہے اور اس لڑکی نے صحیح ہے دا انسٹا شو پہ یہ جینس پہنی تھی. میں پہن کے آ رہی تھی مجھے پتہ تھا کہ لٹرلی شاید کسی نے مجھے روسٹ کرنا ہے پر میں نے اجازت نہیں دی.
اور اس کے ساتھ ساتھ میں بھی بتاؤں جب میں پریزنٹیشن دیتی تھی کیونکہ میری آؤٹ کلاس تھی میں نے کہہ دیا فوٹوگرافی صحیح فوٹوگرافی کی جگہ فوٹوگرافی فوٹوگرافی صحیح تو اس پہ بچی نے کہا اور میں نے اس کے سامنے کھڑے ہو کے کہا اچھا دیٹ واز سم تھنگ یو گائز ہیڈ ٹو سی دیٹ دیٹ واز سو ایپک مائی پریزنٹیشن اٹ ہیز سو مچ فن ان اٹ اینی ویز میں اپنی تعریف کم کرتی ہوں ابھی میں پریزنٹیشن کے لیے جا رہی ہوں ہوپ فلی دیر ایکسیپٹ می بیکاز آئی ایم سویٹ کائنڈ اینڈ نائس میری فرینڈ آ جائے گی تو کیا اپنی مدر سے بات کرنے گئی ہے آئی ایکچولی ہیو اے فرینڈ گائے سو یا انٹریکشنس پہ کافی ڈفیکلٹیز تھیں کیونکہ موسٹ پرابلی دیٹ میک سینس کافی ٹائم لگتا ہے تو یا میں انٹرویو کے بعد بات کرتی ہوں صحیح میری فرینڈ کہاں ہے بیسمنٹ کا ایریا صحیح ہے اچھا کیا یار تمہیں اپنی کیئر کرنی چاہیے تھی میں ہاں میں بھی کیفیٹیریا ہی جانے لگی تھی تمہارے یہ میری نائس نائس سو میرا بیسکلی انٹرویو تھا بہت اچھا گیا ان لوگوں نے مجھے میڈیا ٹیم میں رکھ لیا صحیح ہے تو دیٹ واز گڈ باقی ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں کہاں جانا ہے تم تھک گئی ہوگی بہت بھوک لگ رہی ہے مجھے ہاں ہم لوگ کیفیٹیریا جا رہے ہیں کچھ کھانے یس اس میں اتنا رش ہوتا ہے اگر میری روٹ ہوتی نا صحیح میں تو ہاسٹل کی لائف کیسی ہے ہاسٹل کی آج سے شروع ہونے لگی ہے پھر بتاؤں گی ہائے آج تو آج کل اپنے ابھی تو اپنے پیرنٹس کے ساتھ تو تمہارے پیرنٹس کب تک آئیں گے ود ان ٹو منتھس نہیں نہیں تب تک تو یہاں پہ شفٹ ہو جائیں گے تو ابھی تم اپنی مرضی سے گھر جا سکتی ہو ہاں تمہیں اوکے ہمارے پیچھے ایک بلڈنگ ہے مجھے نہیں پتا کس لیے کیوں ہے ایگزسٹ کیوں کرتی اتنی گرمی ہے ایون ہیو ٹو یوز اے ٹیشو پیپر لوتی اتنی اچھے لوگ کلک کرتے ہیں میرا ہینڈ اتنا لٹل یار یہ کون شروع ہوئے گئے نہیں میں نہیں بنا لی جان دیکھو شروع ہو جاتے ہیں بھائی وائلڈ وائلڈ پلیس ٹو بی ان وائلڈ وائلڈ پلیس یونیورسٹی کا پسند کیا جانے والا چپس اینڈ فرائز ہم نے لیا ہے فرائز ود دس اور اس نے اپنے لیے کولڈ ڈرنکس جبکہ میں نے بگ ایپل کیونکہ میرا گلا خراب ہے سو آئی ول اونلی ہیو دس بگ ایپل تو میں لیٹ ہو گیا میری بس اس وقت مجھے بس میں آفیشلی ہو جانا چاہیے تھا بیٹھ جانا چاہیے تھا اس کی اتنی سوری پر یا ابھی میں جا رہی ہوں بس میں اپنی دوست کو ادھر چھوڑ کے اس کو سارے فرائز دے کے لول سو یا بوتل لے کے گھر جا بس میں میرے پاس سیٹ ہو کیونکہ میری طبیعت خراب ہے اور آئی ڈونٹ وانٹ ٹو اسٹینڈ سو یا میں اچھے سے زیادہ پسینہ بھی فیٹ اینی مور گلا خراب ہے میں بگ ایپل پی رہی ہوں شیم آن می سو ڈیم ٹائرڈ کھولا نہیں جا رہا اگر کسی کو آتا ہے ڈو ٹیل می ڈاؤن ان دا کامنٹس کہ کیسے کھولتے ہیں آئی بین اسٹرگلنگ وتھ دس فور دا ٹو ڈیز انبلیویبل میرا
हाँ